السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے انسان کو بنایا اور اسے طرح طرح کی صلاحیت عطا کی، اس کے اندر طرح طرح کی ضروریات رکھی اور پھر ان ضروریات کو پورا کرنے کا انتظام بھی ٹوٹ کیا۔ انسان کے ساتھ پیٹ لگایا تو اس کی غذا کے نہ صرف یہ کہ غذائی ضروریات پوری کی، کھانے پینے کی چیزیں پیدا کی، بلکہ ان کے اندر بہترین ذائقے، بہترین رنگ اور بہترین قسم کی خوشبو پیدا کر دی، کہ جس سے انسان کی نہ صرف یہ کہ بھوک ختم ہو بلکہ اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے جو ذوقی حس رکھی ہے وہ بھی پوری ہو۔ اسی طرح انسان کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک اور ضرورت رکھی اور وہ ہے زندگی میں ساتھی کی ضرورت۔ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو جوڑے میں پیدا کیا اور انسان کا بھی جوڑا بنایا، اور انسان کو نہ صرف یہ کہ ساتھی بلکہ بچوں کی خواہش بھی عطا کی، اور پھر اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے انتظامات بھی فرمائے۔ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے کے بعد حوا علیہ السلام کو پیدا کیا جو ان کے لیے بہترین ساتھی تھی، دونوں جنت میں بھی ساتھ رہے اور پھر ساتھ وہاں سے نکالے بھی گئے، اور دنیا میں آ کر ان سے بہت سی اولاد بھی پیدا ہوئی جس کا ذکر قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اے لوگو اپنے رب سے ڈرو جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا، یعنی آدم علیہ السلام سے تم سب پیدا ہوئے ہو، وخلق منها زوجها، اور ان کا زوج یا ان کا جوڑا یا ان کی بیوی بھی انہیں سے پیدا کی گئی، اور پھر ان دونوں سے دنیا میں بہت سے مرد اور عورتیں پھیلا دیے گئے۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ، اور اس اللہ سے ڈرو جس کا نام لے کر تم ایک دوسرے سے اپنے حق مانگتے ہو، اور رشتہ داریوں کے بارے میں خاص طور پر اللہ سے ڈرو۔ تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جہاں انسان کا جوڑا پیدا کیا، اس کا کمپینین پیدا کیا، اور اس کے لیے اس کے اندر ایک خوشی اور سکون اور انس رکھ دیا، وہاں دوسری طرف ساتھ ہی اللہ کے تقویٰ کی بات بھی کی گئی کہ یہ خوشی جو شادی کے ذریعے انسان کو ملتی ہے، یہ سکون جو شادی کے بعد انسان کو حاصل ہوتا ہے حلال اور جائز طریقے سے، اس کی بنیاد تقویٰ پر ہے، اللہ کے ڈر پر ہے۔ کیونکہ انسان اپنی ذات میں حریص ہے، وہ اپنے حقوق تو چاہتا ہے لیکن حق دینا نہیں چاہتا، وہ اپنی ذات کے لیے تو سارے فائدے سمیٹنا چاہتا ہے لیکن دوسرے کو فائدہ پہنچاتے ہوئے گھبراتا ہے یا پوری طرح اس کا شرح صدر نہیں ہوتا۔ بعض اوقات جب انسان خوش ہوتا ہے کسی سے، اسے دوسرے سے پورا تعاون مل رہا ہوتا ہے یا دوسرے سے اس کا مطلب پورا ہو رہا ہوتا ہے، تو اس وقت پھر بھی وہ دوسرے کو کچھ فائدہ پہنچانا چاہتا ہے، لیکن خاص طور پر وہ مقامات جب انسان کو اس سے، یعنی دوسرے انسان سے فائدہ نہ پہنچ رہا ہو، جو کہ انسانوں کے درمیان اکثر یہ صورت پیدا ہو جاتی ہے کہ کبھی حالات اچھے ہوتے ہیں، کبھی تعلقات میں دن ہوتا ہے اور کبھی تعلقات میں رات بھی آتی ہے، شام بھی آتی ہے، کبھی انسان دوسرے پر بہت راضی ہوتا ہے، بہت خوش ہوتا ہے، اور کبھی انسان کے اندر شیطان وسوسے بھی ڈالتا ہے اور دوسرے کے بارے میں غلط فہمیاں اور بدگمانیاں بھی پیدا ہو جاتی ہیں، مس انڈرسٹینڈنگ پیدا ہو جاتی ہے۔ اس لیے اچھے بنے تعلقات بعض اوقات محبتیں ایک دوسرے سے دشمنی میں بدل جاتی ہیں، دوستیاں دشمنی میں تبدیل ہو جاتی ہیں، آپس میں ایک دوسرے کو چاہنے والے، محبت کرنے والے ایک دوسرے سے بیگانے ہو جاتے ہیں، ایک دوسرے سے اجنبی ہو جاتے ہیں، اور ان کیفیات کا مشاہدہ بعض اوقات ہم اپنے دل میں بھی کرتے ہیں اور بعض اوقات ہم لوگوں کی زندگی میں بھی کرتے ہیں، اور انسان کی عقل حیران ہو جاتی ہے کہ یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے، لیکن یہ ایک ایسی حقیقت ہے
کہ جس سے کوئی انسان بھی منہ نہیں توڑ سکتا، جس سے کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا. پھر آخر وہ کیا چیز ہو کہ جس کی بنیاد پر انسانوں کو ایک دوسرے کے قریب لایا جا سکتا ہے؟ وہ کون سی چیز ہو کہ انسان جس کی وجہ سے اتنا خالص ہو جائے دوسرے کے لیے، اتنا سیلف لیس ہو جائے کہ اگر دوسرے کی طرف سے اس کو کچھ بھی نہیں مل رہا پھر بھی دینے والا ہو؟ دنیا میں کوئی بھی اور ذریعہ ایسا نہیں سوائے اس کے کہ انسان ایک سپریم ہستی کی طرف، یعنی اللہ رب العزت، اللہ العظیم کی ذات کی خاطر قربانی کرنے والا ہو. اور اسی کا نام پھر تقویٰ ہے، کہ انسان کے دل کے اندر اللہ تعالیٰ کی ایسی محبت ہو، اللہ تعالیٰ کی ایسی چاہت ہو، اللہ پر ایسا ایمان ہو، اللہ تعالیٰ کی ایسی معرفت اور ایسی پہچان ہو کہ جس کی بنا پر انسان اپنے حق کو نہ پا کر بھی دوسرے کے لیے خوشی کا سامان کرنے والا ہو. کیونکہ اس کو یقین ہے کہ اگر مجھے اس انسان کی طرف سے کچھ نہیں ملنے والا تو مجھے میرا رب سب کچھ دینے والا ہے. اور احصا کل شیئن عددا، اس نے ایک ایک چیز کو گن کر شمار کر رکھا ہے. وہ کسی بھی انسان کا کوئی چھوٹے سے چھوٹا اچھا عمل بھی ضائع نہیں کرتا، اور کوئی بڑے سے بڑا عمل بھی اس کی نگاہ سے اوجھل نہیں. اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں شادی کی بات ہوئی، جہاں باہمی تعلقات کی بات ہوئی مرد اور عورت کے درمیان، جہاں دو خاندانوں کے جڑنے کا موقع آیا یعنی شادی کا موقع، وہاں پر بار بار تقویٰ کی تلقین کی گئی. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ وہ خطبہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم شادی سے پہلے یعنی نکاح کے موقع پر پڑھا کرتے تھے، اور صرف نکاح کے موقع پر ہی نہیں بلکہ کسی بھی اہم بڑے موقع پر آپ یہ خطبہ پڑھا کرتے تھے، اس میں بار بار اللہ کے تقویٰ کی تاکید اور تلقین پائی جاتی ہے. کیونکہ اس کے بغیر کبھی بھی انسانی تعلقات آپس میں اور اپنے رب کے ساتھ درست ہو ہی نہیں سکتے. اس لیے تقویٰ کامیابی کی کنجی ہے، تقویٰ انسانی تعلقات میں خوشگواری کا راز ہے. کہ انسان انسانوں کے ڈر سے نہیں، کسی انسان کے ڈالے ہوئے پریشر کی وجہ سے نہیں، بلکہ صرف اپنے رب کی رضا کی خاطر قربانی کرنے والا ہو. اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ سب سے بڑی قربانی انسان کے جذبات کی قربانی ہوتی ہے، انا کی قربانی ہوتی ہے. انسان بعض اوقات اپنا مال بھی دے دیتا ہے، انسان بعض اوقات اپنی پسندیدہ چیزیں بھی دے دیتا ہے، لیکن جب اس کی اپنی ذات کا مسئلہ آتا ہے، جب انا کا مسئلہ آتا ہے، تو بعض اوقات انسان اس پر اڑ جاتا ہے. اور ہسبینڈ وائف کے درمیان، شادی شدہ رشتوں کے درمیان یا خاندانی رشتوں کے درمیان یہ انا بارہا انسانوں کے بیچ میں آ جاتی ہے. خصوصاً جب ایک انسان دوسرے سے ہرٹ ہوتا ہے، جب ایک انسان کو دوسرے انسان سے تکلیف پہنچتی ہے، تو پھر اس کو معاف کرنا اور دوبارہ اس سے محبت کرنا اور اس کے لیے اپنے دل کو اچھا کرنا اور اس سے حقوق نہ ملنے کے باوجود یا اپنی پسند اور مرضی کی چیز نہ ملنے کے باوجود بھی اس کے ساتھ اچھا سلوک کر کے جانا، یہ صرف اسی وقت ممکن ہے جب انسان اللہ رب العزت کی خاطر کرنے والا ہو، انسانوں کی خاطر نہیں. کیونکہ جب انسان کو انسان کے لیے کچھ کرنا ہوگا تو پھر تو برابر کی بات ہوگی، پھر تو مقابلے کی بات ہوگی، پھر تو اس وقت انسان یہ دیکھے گا کہ مجھے کیا مل رہا، اگر دوسرا شخص مجھے نہیں دے رہا تو میں کیوں دینے والا ہوں. ہاں، اس وقت انسان دے سکتا ہے جب وہ اپنے رب سے اس کا بدلہ ملنے کی امید اور یقین رکھتا ہو، اس کا اس پر ایمان ہو. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ جب انسانوں کا کوئی بھی تعلق، ہاں وہ دوستی کا تعلق ہو، ہاں وہ بھولی رشتے ہیں، والدین اور اولاد کا تعلق ہو، بہن بھائیوں کا تعلق ہو، سسرالی رشتوں کا ہو، شوہر بیوی کا تعلق ہو، وہ اسی وقت خوشگوار ہوتا ہے جب بیچ میں وہ اللہ کی ذات ہو، وہ رب عظیم ہو. جب وہ بیچ میں آ جاتا ہے تو پھر انسان اپنے بہت سے حقوق سے دستبردار بھی ہو جاتا ہے، اور انسان لینے کی بجائے دینے والا بن جاتا ہے. وہ یہ نہیں دیکھتا کہ کسی نے میرے ساتھ کیا کیا ہے، وہ یہ دیکھنے لگتا ہے کہ اسے دوسرے کے ساتھ کیا کرنا ہے، کس طرح معاملہ کرنا ہے، کیسا سلوک کرنا ہے. اور ایسا کرنے والا یعنی تقویٰ رکھنے والا نہ صرف یہ کہ انسانوں کے درمیان عزت پاتا ہے،
بلکہ وہ اللہ کے ہاں بھی سب سے زیادہ عزت والا ہوتا ہے۔ ہم میں سے اکثر لوگوں کو اس بات کا شکوا ہوتا ہے کہ لوگ اس کی عزت نہیں کرتے، سسرال نے عزت نہیں کی، میاں نے عزت نہیں کی، بچوں نے عزت نہیں کی، دوست اس کی عزت نہیں کرتے، لوگوں سے اس کو عزت نہیں ملی۔ پہلی بات تو یہ سمجھنا چاہیے کہ حدیث میں جو عزت کا کانسیپٹ ہے وہ یہ کہ ان العزت للہ جمیعا، ساری عزتوں کا مالک تو صرف اللہ ہی ہے، جس کو چاہتا ہے وہ عزت عطا کرتا ہے اور جس کو چاہتا ہے ذلت دیتا ہے۔ اس لیے انسانوں سے اس بات کا شکوا کرنا ہی بجا ہے، اور بعض اوقات انسان ڈیمانڈ بھی کرتا ہے کہ اس کو عزت دی جائے لیکن وہ یہ سب کچھ حاصل نہیں کر پاتا۔ ہاں اگر انسان اللہ سے ڈر کر دوسروں سے معاملہ کرنے لگتا ہے، اللہ کی محبت میں دوسروں کا خیال کرنے لگتا ہے، اللہ کی محبت میں دوسروں کو کھلاتا ہے پلاتا ہے، اللہ کی محبت میں کسی کو دیتا ہے اور کسی سے روکتا ہے، تو ایسی صورت میں اس کے اندر جو کیفیت پیدا ہوتی ہے، اس کیفیت کی بنا پر وہ اللہ کا سب سے معزز بندہ بن جاتا ہے۔ سورۃ الحجرات کی آیت نمبر 13 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، بے شک تم میں سب سے زیادہ عزت دار اللہ کے نزدیک وہ ہے جو تم میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہے۔ کیونکہ جب انسان اللہ سے ڈرتا ہے تو وہ صرف زبان اور ہاتھ ہی نہیں روکتا بلکہ وہ تو اپنی سوچوں پر بھی پابندی لگاتا ہے، وہ تو اپنے دل کو بھی واچ کرتا ہے کہ اس میں کوئی ایسا خیال نہ آ جائے، جس طرح ہم بہت کانشیس ہوتے ہیں کہ ہمارے لباس پر کوئی دھبا نہ آ جائے اور ہمارے کیریکٹر پر کوئی داغ نہ لگ جائے۔ تو جو شخص تقویٰ والا ہوتا ہے وہ اپنے دل کو بھی اسی طرح پاک صاف رکھنا چاہتا ہے کہ اس کے اندر کسی کے بارے میں کوئی میل نہ آ جائے، کسی کے بارے میں برا گمان نہ آ جائے، اور کسی کے لیے حسد نہ آ جائے، اور کسی کے لیے کوئی نفرت کے جذبات نہ پائے جائے۔ وہ مسلسل اپنے دل کی صفائی کرتا چلا جاتا ہے۔ ایسے ہی لوگوں کے لیے دراصل اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خوشخبری دی ہے وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، کہ جو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر گیا کہ مجھے ایک دن اپنے رب کو جواب دینا ہے اگر میں نے کسی کے ساتھ بھی زیادتی کی، وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، اور اس نے اپنی خواہش نفس سے اپنے آپ کو روک لیا، یعنی اپنے دل پہ عمل نہیں کیا کہ دل جو چاہتا ہے وہی کرتا چلا گیا۔ فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، تو جنت اس کا ٹھکانہ ہوگا۔ حقیقت یہ ہے کہ جو شخص اپنے نفس کا تزکیہ کر لیتا ہے وہی کامیاب ہوتا ہے، جیسے قرآن مجید میں آتا ہے کہ قَدْ أَفْلَحَ مَنْ تَزَكَّى وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى بَلْ تُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَى۔ قد افلح، یقیناً کامیاب ہو گیا کون؟ من تزکا، جس نے تزکیہ کر لیا، جس نے اپنے دل کو صاف کر لیا، جس نے اپنی زبان کی حفاظت کی اور اس کو بری باتوں سے روک لیا، جس نے لوگوں کے ساتھ اپنے تعلق کو صاف ستھرا رکھا، جس نے اپنی عزت اور ایک خاتون ہونے کی حیثیت سے اپنی جو خاص کردار ہے یا عزت و عصمت ہے یا اپنی حیا ہے اس کی جب حفاظت کی، اس کو جب صاف ستھرا رکھا، ہر داغ سے بچایا، تو یقیناً ایسا انسان کامیاب ہو گیا۔ وَذَكَرَ رَسْمَ رَبِّهِ، اور اپنے رب کا نام یاد کیا، فَصَلَّى، پھر نماز پڑھی، اِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ، کیونکہ نماز انسان کو برائیوں اور بے حیائیوں سے روکتی ہے اور انسان کو برے طرف جانے سے روکتی ہے۔ ہاں اس کے گھر کے اندر اس کو پورا حق نہیں ملتا لیکن وہ کسی بھی ظلم اور ذاتی اور حرام راستے سے اپنا حق حاصل نہیں کرتا۔ تو اس لیے وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، تو جنت جو بلند مقام ہے، عالی مقام ہے، جو ہمیشہ کا گھر ہے، جو خوشیوں کا گھر ہے، اس کو پانے کے لیے انسان کو تزکیہ کے عمل سے گزرتے رہنا پڑے گا، اور وہ تزکیہ یا صفائی کا یہ عمل، چاہے دلوں کی صفائی ہو، کردار کی صفائی ہو، زبان کی صفائی ہو، اخلاق کی ہو، آپس کے معاملات کی ہو، یہ صرف اسی وقت ہو سکتی ہے جب انسان اپنے رب سے ڈرتا ہو، اللہ کا ذکر کرتا ہو، غلطی ہو جائے تو اللہ سے توبہ کرنے والا ہو اور نماز کی پابندی کرنے والا ہو۔ لیکن انسان ان چیزوں کو، ان طریقوں کو اختیار کرنے کی بجائے عموماً کس راہ پہ چلتا ہے؟ بل تؤثرون الحیات الدنیا،
بلکہ تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو، یعنی دنیا میں ملنے والی عارضی خوشیاں یا دنیا میں ملنے والے اپنے حقوق یا دنیا میں ملنے والی نعمتوں ہی کی طرف تمہاری توجہ ہوتی ہے. والآخرت خیر و ابقا، حالانکہ آخرت بہترین ہے اور زیادہ باقی رہنے والی ہے. اس لیے عقل مند انسان وہ ہے کہ جو اپنا معاملہ اپنے رب کے ساتھ درست کر لے، اپنے رب کو راضی کر لے، اپنے رب سے ڈرنے والا ہو، اور عقل مند انسان وہ ہے جو انسانوں کے ساتھ اچھے طریقے سے رہنا جانتا ہو اور ان اصولوں کو اور ان طریقوں کو اچھی طرح سمجھ لے. شادی سے پہلے شوہر اور بیوی ایک دوسرے کے حقوق کو سمجھ لیں، کیونکہ قیامت کے دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے حق تو کچھ معاف کر دیں گے، لیکن بندوں کے حقوق جب تک بندے معاف نہیں کریں گے، خواہ وہ ایک کمزور عورت ہی کیوں نہ ہو، ایک یتیم بچہ ہی کیوں نہ ہو، جب تک بندہ بندے کے حق معاف نہیں کرے گا، اس وقت تک اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی معاف نہیں کریں گے. اس لیے کبھی بھی انسان کسی ایسی پوزیشن میں ہوتے ہوئے کہ میں دوسرے سے اسٹرانگ ہوں، خواہ وہ علمی تکبر اور غرور ہو یا مال کا ہو یا کسی بھی چیز کا، تو یہ انسان کو بہکنے نہ دے، بھٹکنے نہ دے، یہ خیال انسان کو دوسرے کے اوپر ظلم کرنے پر آمادہ نہ کرے، کیونکہ انسان ہمیشہ اللہ کی نگاہ میں ہے، اللہ تعالیٰ انسان کا نگران ہے اور وہ دیکھ رہا ہے کہ کون کس وقت کیا سوچ رہا ہے. ہمارے دلوں کے خیالات اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی نہیں جانتا، اور ہماری زبان سے نکلی ہوئی بعض باتیں انسانوں تک نہیں پہنچتی. مثلاً ہم چھپ کے کسی کی برائی کر رہے ہیں، غیبت کر رہے ہیں، کسی پر بہتان تراشی کر رہے ہیں، الزام تراشی کر رہے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ جس انسان پر ہم الزام تراشی کر رہے ہیں اس کو نہ پتا ہو، لیکن ہمارا رب ایک ایک بات سننے والا ہے اور ایک ایک بات جاننے والا ہے. تو اس لیے جو انسان اللہ کے ڈر سے ان چیزوں کی حفاظت کرے گا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے اعمال کو خوبصورت بھی بنا دے گا، اس کے دل کو بھی زینت بخشے گا، اور اس کی زبان کو بھی حسن بخشے گا، اور اس کے معاملے کو بھی اچھا کر دے گا، اور لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت بھی پیدا کر دے گا. ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے کوئی نصیحت فرمائیے. آپ نے فرمایا، میں تم کو اللہ کے تقوی کی نصیحت کرتا ہوں، کیونکہ تقوی یعنی اللہ کا ڈر، اللہ کی محبت تمہارے تمام امور اور اعمال کو بہت زیادہ خوبصورت بنانے والا ہے. یعنی اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کی زندگی خوبصورت ہو جائے، تو وہ صرف زیور پہننے یا صرف اچھے کپڑے سے خوبصورت نہیں ہو سکتی، وہ اچھے اخلاق اور اچھے دل سے ہو سکتی، اور دلوں کی خوبصورتی تقوی کے ساتھ ہے. اس لیے انسانوں کو سب سے زیادہ جو چیز جنت میں داخل کرنے والی، اور وہ آخرت کی جنت سے پہلے دنیا کی جنت میں داخل کرنے والی ہے، وہ اللہ کا تقوی ہے. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ عام طور پر کون سی چیز جنت میں داخل کرتی ہے، یعنی کون سی چیز انسانوں کو خوشیاں عطا کرنے والی ہے، تو آپ نے فرمایا، اللہ کا تقوی اور اچھا اخلاق، یعنی لوگوں کے ساتھ اچھی طرح خندہ پیشانی کے ساتھ ملنا، ان کی غلطیوں کو معاف کر دینا، ان کی طرف سے ملنے والے ہرٹ جو ہیں یا ان کی طرف سے جو تکلیف دہ باتیں ہیں ان کو بھی پی جانا. جیسے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ سابقوا الى مغفرة من ربكم وجنة ارضها السماوات والارض، کہ اللہ کی بخشش اور اس جنت کی طرف دوڑو جس کا عرض آسمان و زمین کے برابر ہے. اعدت للمتقین، جو تقوی والوں کے لیے تیار کی گئی. الذین ينفقون فی السراء والضراء، جو خوشحالی میں اور تنگی دونوں جگہ پر خرچ کرتے ہیں، یعنی دوسروں کو دینے والے ہوتے ہیں. اور والکاظمین الغیظ، غصہ پی جانے والے ہوتے ہیں، یعنی جب دوسرے ان کو ستائیں یا دوسروں کی طرف سے کوئی تکلیف دہ چیز ان کو پیش آئے تو وہ اس کو یوں پی جاتے ہیں جیسے پانی پینے کے بعد کسی کو نظر نہیں آتا، تو وہ اپنے غصے کو بھی ایسے پی جاتے ہیں کہ دوسروں کو پتہ بھی نہیں چلتا. ہم بعض اوقات اجنبی لوگوں کے ساتھ تو یہ معاملہ کر لیتے ہیں، لیکن خود اپنے گھر کے اندر ہسبینڈ وائف کے ریلیشنز کے بیچ میں ہم سمجھتے ہیں اب یہ ہمارا حق ہے کہ ہم جیسے چاہیں دوسرے کے ساتھ بولیں، جیسے چاہیں دوسرے کو، کیونکہ ہم دوسرے سے محبت. بعض اوقات لوگ کہتے ہیں، چونکہ مجھے آپ سے محبت ہے اس لیے میں آپ کے ساتھ ایسا کرتا ہوں. محبت یہ لائسنس نہیں دے دیتی انسانوں کو کہ وہ دوسرے کو اذیت دینا شروع کر دے یا دوسرے کو ستانا شروع کر دے. نہیں، جتنا جو رشتہ زیادہ قریب ہو اس میں اتنے ہی تقوی کی اور ایسی چیزوں کو پی جانے کی اور ختم کر دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ اس کے بغیر انسان کی زندگی کی گاڑی خوشگواری سے نہیں چل سکتی.
اور اس میں آپ دیکھیں انسانوں میں جتنے بھی رشتے ہیں نا اس میں سب سے کلوزسٹ رشتہ ہسبینڈ وائف کا ہوتا ہے، جس میں آپس میں کوئی حجاب نہیں ہوتا، جو ایک دوسرے کے جسمانی طور پر، روحانی طور پر، جذباتی طور پر ایک دوسرے کے انتہائی قریب ہوتے ہیں. لہذا شادی کے موقع پر جہاں اور بہت سی تیاریاں ہوتی ہیں، جہاں پر اچھے خوبصورت لباس بنائے جاتے ہیں، جہاں گھروں کو سجایا جاتا ہے، جہاں پر زیورات کی تیاری ہوتی ہے، وہاں اس کے ساتھ ساتھ دلوں کو خوبصورت بنانے کی بھی ضرورت ہے، اخلاق کو بھی خوبصورت بنانے کی ضرورت ہے، کیونکہ اس سے گھروں کے اندر روشنی ہوتی. یعنی ایک تو روشنی ہے جو بجلی سے حاصل ہوتی ہے، ہمیں اچھے اچھے پنکھوں میں لگا لیں تو گھر روشن ہو جائے گا، قیمتی سے قیمتی شینڈلیئر لٹکا لیں تو گھر بہت خوبصورت اور عمدہ لگے گا. لیکن خوبصورت روشنیوں سے گھر روشن نہیں ہوتے جب تک وہاں مسکراہٹوں کی روشنی نہ ہو. اور سب سے زیادہ مسکرانے کی ضرورت ہے انسان کو گھر کے اندر، شوہر کو بیوی کے سامنے اور بیوی کو شوہر کے سامنے. اس لیے جو بھی نئے کپل ہوں یا پرانے ہوں، اگر وہ چاہتے ہیں کہ ان کے آپس کے تعلقات درست ہو جائیں تو غصہ آنے کے باوجود مسکرانا سیکھیں، ناراضگی کے باوجود سلام کرنا سیکھیں، ایک دوسرے سے دور ہونے کے باوجود ایک دوسرے کی کیئر کرنا سیکھیں. تو آپ دیکھیں گے کہ ادفع باللتی ہی احسن، جب تم کسی کی برائی کو احسن طریقے سے دور کرو. مثلا شوہر شاؤٹ کر رہا ہے اور آپ آرام سے سرگوشی میں بات کر رہے ہیں، یہ آپ کی چوائس ہے، آپ کر سکتے ہیں. آپ چاہیں تو اس سے بھی زیادہ اونچی آواز میں چلائیں، اور آپ چاہیں تو پیار سے آرام سے بات کر لیں. تو یہ ہے ادفع باللتی ہی احسن، اس طریقے سے جواب دینا جو زیادہ بہترین ہے. تو جب اس طریقے سے آپ جواب دیں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے جو فطری محبت اور رحمت اور مودت دونوں کے درمیان رکھی ہے وہ واپس آ جائے گی، وہ سامنے آ جائے گی. ہمارے غیظ و غضب اور ہمارے غصے اور ہماری غلط فہمیاں اور بدگمانیاں اور ناراضگیاں اور جیلسیز جو ہیں وہ اصل محبت کو سپریس کر دیتی ہیں، جبکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ رشتہ بنایا ہی محبت کا. محبت انسان کی ضرورت ہے، محبت انسان کے لیے خوشی کا باعث ہے، اور محبت کے لیے ٹرسٹ کا ہونا ضروری ہے. اور ٹرسٹ میں کیا کہ اگر میں نے کوئی بات غصے میں کہہ بھی دی دوسرے کو تو وہ مائنڈ نہیں کرے گا، اور اس کا ثبوت دینا ہوگا کہ کوئی بات نہیں، معاف کرتے ہوئے دوسرے کو ایک وسعت دینی ہوگی کہ کوئی بات نہیں، مجھے پتا تھا آپ غصے میں تھے اس لیے آپ نے کہا، آپ ایسے ہیں نہیں. ہم اس کے برعکس رویہ اختیار کرتے نہیں، چونکہ آپ ایسے ہیں اس لیے مجھے آپ سے یہ توقع تھی کہ آپ ایسا ہی کریں گے. نہیں، بینیفٹ آف ڈاؤٹ بھی دے دیں. ہر انسان کے اندر خیر بھی ہوتی ہے، شر بھی ہوتی ہے، لیکن ہم عام طور پر شر کا ذکر تو ضرور کرتے ہیں، لیکن دوسرے کے اندر جو خیر ہوتی ہے اس کو مینشن کرنا بھول جاتے ہیں. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے میاں بیوی کا آپس کا جو رشتہ بنایا اس کے بارے میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. اور اس کی نشانیوں میں سے ایک یہ ہے کہ اس نے تمہاری ہی جنس سے تمہارے لیے بیویاں پیدا کی تاکہ تم ان کے پاس سکون حاصل کرو. یاد رکھیے، عورت کا یہ بنیادی رول ہے، بیسک کردار ہے کہ وہ اپنے شوہر کے لیے سکون کا باعث ہو. شوہر جب گھر آئے تو وہ اس کے لیے باہر کی ساری تھکاوٹوں اور فتنے فساد کو صاف کرنے کا ذریعہ بنے، اس کے لیے امن کا گوشوارہ بن جائے. تو یہ شادی کا بنیادی مقصد ہے. اللہ نے بیوی کو کس لیے پیدا کیا؟ تاکہ وہ شوہر کے لیے سکون بنے. لیکن اگر بیوی شوہر کو بدتمیزی سے پیش آتی ہے، بد اخلاقی کا مظاہرہ کرتی ہے، اس کی ضرورت پوری نہیں کرتی، اس کے پاس بلانے پر اس کی بات نہیں سنتی، تو پھر آپ نے گویا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اس حکم کی نافرمانی کی کہ جو اتنا واضح طور پر اس نے دیا کہ تمہیں اس لیے بنایا گیا، لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، کہ تم ان کے لیے سکون کا باعث ہو اور تمہارے درمیان محبت اور رحمت پیدا کر دی. تو بحیثیت خواتین میں اپنے آپ کو اور آپ سب کو یہ سوال کروں گی، کیا ہم اپنے شوہروں کے لیے سکون کا باعث ہیں؟ کیا ہم ان کے غم، غصے، ان کے اندر کی بے چینیوں اور ان کی تکلیفوں کو دور کرنے کا ذریعہ ہیں؟ جب ایسے مواقع آتے ہیں کہ جب وہ گھبرائے ہوئے آتے ہیں، جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا سے جب فرشتے کو دیکھ کر واپس گھر پلٹے تھے تو آپ گھبرائے ہوئے تھے،
تو حضرت خدیجہ نے ان کے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ حضرت خدیجہ ہمارے لیے رول ماڈل ہیں، کیسا معاملہ کیا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے اپنی جان کا خوف ہے، وہ کہتے ہیں کلا واللہ لا یخزیک اللہ ابدا، ہرگز نہیں، آپ بالکل نہیں ڈریے، اللہ آپ کو کبھی بھی رسوا نہیں کرے گا، آپ تو غریبوں کے ہم غم خار ہیں، آپ تو بیواؤں کی مدد کرنے والے ہیں، آپ تو دوسروں کو کما کر دینے والے ہیں، ان کی ضروریات پوری کرنے والے ہیں، آپ تو لوگوں کے دکھ تکلیفیں دور کرتے ہیں، اللہ آپ کو کبھی رسوا نہیں کرے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کانپ رہے تھے، انہوں نے آپ کو چادر اڑا دی تاکہ آپ سکون میں آئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر پریشانی کی ایک قلق کی کیفیت تھی، حضرت خدیجہ ان کو اپنے عمزاد کے پاس لے گئیں، اپنے کزن کے پاس لے گئیں تاکہ ان سے کچھ کاؤنسلنگ کروائیں اور ان سے بات چیت کروائیں اور ان کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حوصلہ بڑھائیں۔ کیا ہم آج ایسی ہی بیویاں ہیں کہ جب ہمارے شوہر اس طرح پریشانی کی حالت میں گھروں کو لوٹے، کسی کاروباری پریشانی کی وجہ سے، کسی خاتون کے فتنے کی وجہ سے، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ گھر کے باہر کتنا فتنہ ہے، کوئی سڑک خالی نہیں جہاں عورتوں کی تصویریں نہ ہوں، کوئی دفتر ادارہ خالی نہیں جہاں ہر طرح کی خوبصورت لڑکیاں نہ ہوں، جب شوہر سارا دن ایسے لوگوں اور ایسے ماحول کے بیچ میں سے ہو کر گھر لوٹیں تو ان کو کیسی بیوی چاہیے جو ان سب سے زیادہ کیئرنگ ہو، ان سب سے زیادہ اچھی ہو، ان سب سے زیادہ اپنے شوہر کا خیال رکھنے والی ہو۔ جب شوہر کے لیے ہم ایسی بیوی بنیں گے تو اس کو کسی دوسری طرف آنکھ اٹھا کے دیکھنے کی ضرورت نہیں، لیکن جب ہم اس کے حقوق کا انکار کر دیتے ہیں اور اس کے لیے ایسی بیوی نہیں بنتے جیسے حضرت خدیجہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تھی، تو پھر گھروں کے اندر بھی فتنے ہوتے ہیں اور باہر بھی ہوتے ہیں اور سکون ختم ہو جاتا ہے، اور شیطان جو ہمارا دشمن ہے وہ چاہتا یہی ہے کہ گھروں کے اندر سے سکون ختم ہو، خوشیاں ختم ہوں اور فتنے فساد ہوں۔ اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے اندر اعلیٰ کردار پیدا کریں، اور ایسے نہیں کہ چھوئے موئے بن جائیں کہ اگر شوہر پریشان ہے تو ہم اس سے زیادہ پینک کریٹ کر دیں اور چیخنا چلانا شروع کر دیں اور گھر کے اندر ایک مصیبت ڈال دیں۔ نہیں، کام ڈاؤن۔ اللہ نے عورت کو محبت کرنے والا بنایا ہے، کیئرنگ بنایا ہے، کیونکہ ماں کا روپ دیا ہے نا، تو ہم صرف بچوں کے لیے ماں نہیں ہوتے، یہ ماں والے جو جذبات ہیں نا ہمارے اندر، یہ شوہروں کے لیے بھی ہونے چاہیے، کیونکہ ایٹ ٹائم شوہر بچوں جیسا بیہیو کرنے لگتے ہیں، تو اس موقع پر پریشان نہیں ہونا چاہیے، اس موقع پر بہت محبت کے ساتھ، تحمل کے ساتھ، بہت پیار کے ساتھ اور بہت کیئر کے ساتھ اس کا حوصلہ بڑھانا چاہیے۔ جب وہ چاروں طرف سے پریشانیوں میں گھر جائے تو اس کے لیے آپ ایک آخری سہارا ہوں، ایک ایسا سکون کا ذریعہ ہوں کہ جس سے اس کو ایک نئی انرجی ملنے والی ہو، آپ وہ ہوں اس کے لیے کہ جس سے اس کا دل خوش ہو جائے، تو آپ دیکھیں گے کہ پھر آپ کو کیا ملتا ہے، آپ کو وہ ملے گا جس کا آپ سوچ بھی نہیں سکتے، یعنی اس سے بھی زیادہ آپ کو واپس ملنے والا ہے۔ اور اگر دنیا میں کسی وجہ سے نہیں تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ہاں جنت کے 8 دروازے کھلنے والے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو عورت 5 وقت کی نماز پڑھے، رمضان کے روزے رکھے اور اپنے شوہر کا دل خوش کر دے، وہ جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے، جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے، یعنی ایک طرف اللہ کے حقوق پورے کرنے والی ہو اور دوسری طرف شوہر کا خیال کرنے والی ہو، تو اس کے لیے جنت کے دروازے کھلیں۔ تو اس لیے ہم خواتین کو، آپ سوچ رہی ہوگی کہ ہمیں ہی کیوں بار بار نصیحت کریں، اس لیے کہ آپ میرے سامنے بیٹھی، میں اس وقت مردوں سے خطاب نہیں کر رہی، میں عورتوں سے کر رہی ہوں۔ اگر ہم اپنا رول پہچان لیں، ہم اپنی ذمہ داری پوری کریں، تو انشاءاللہ وہ بھی اپنی ذمہ داری پوری کرے، کیونکہ محبت سخت سے سخت انسان کو پگھلا دیتی ہے، محبت کے اندر بہت بڑی طاقت، محبت فاتح عالم، ساری دنیا کو فتح کرنے والی، تو کیا وہ شوہر کو فتح نہیں کر سکتی؟ لیکن بعض اوقات وہ یک طرفہ طور پر دینی پڑتی ہے، دوسری طرف سے اگر محسوس نہیں بھی ہو رہی تو یک طرفہ طور پر دل پہ پتھر رکھ کے بھی اور اللہ سے اجر کی توقع رکھ کے انسان محبت دیتا رہے تو بہت سے معاملے گھر کے اندر ہی سلجھ جاتے ہیں، ایک دوسرے کے عیب وہیں چھپ جاتے ہیں اور گھر سے باہر بات نہیں جاتی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے دونوں کے رشتے کو ہن لباس لکم وانتم لباس لہن بتایا ہے کہ وہ تمہارے لیے لباس ہیں اور تم ان کے لیے لباس ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن اللہ کے نزدیک سب سے برا شخص وہ ہوگا جو اپنی بیوی کے پاس جائے اور بیوی اس کے پاس آئے اور پھر وہ اپنے بیوی کی راز کی باتیں دوسروں کو بتائیں۔
یعنی ایک دوسرے کے رازوں کی حفاظت کرنا ضروری ہے اور اس کا ذکر کسی اور سے کرنا نہیں چاہیے، اور دونوں کو ایک دوسرے کے لیے تحفظ کا، کمفرٹ کا ذریعہ بننا چاہیے. یعنی جہاں عورت کو مرد کے لیے تحفظ کا ذریعہ ہونا چاہیے، وہاں مرد کو بھی عورت کے لیے حفاظت کرنے والا، اس کے حقوق کی پروٹیکشن کرنے والا. نہ صرف یہ کہ اس کے خود حقوق دینے والا، یعنی جو اس پر لازم ہے، یعنی مرد کے اوپر، جیسے نان نفقہ دینا اور بیوی کا خیال رکھنا، اس کو ہر طرح کی مشکلات سے بچانا، اس کے کاموں کو آسان کرنا، بلکہ خاندان والوں کے سامنے بھی وہ ایک آڑ بن جائے. ایسا ہوتا ہے بعض اوقات، ایک شوہر اپنی بیوی کے ساتھ بہت اچھا ہوتا ہے، لیکن بعض اوقات ساس کے بہکانے سے، نند کے بہکانے سے، کسی اور کے، اس کے اندر کوئی بدگمانیاں، غلط فہمیاں شیطان کی طرف سے ڈالی ہوئی آ جاتی. تو ایسی صورت میں بھی شوہر کو بیوی کے لیے ایک پروٹیکشن بن جانا چاہیے کہ یہ اپنا سب کچھ گھر باہر چھوڑ کر یہاں آئی ہے، اس نے اپنے ماں باپ کا پیارا گھر چھوڑا، ان کی محبتوں کو چھوڑا، بہن بھائیوں کی محبتوں کو چھوڑا، اپنی دوستوں کو چھوڑا. دیکھیے، ایک لڑکی جب کسی دوسرے گھر میں آتی ہے تو وہ بہت کچھ قربانیاں کر کے آتی ہے، بہت سی چیزوں کی ہجرت کر کے آتی، تو اس کا دوسرے گھر پر حق ہوتا ہے. تو سب سے زیادہ شوہر کا حق بنتا ہے، اس کا فرض بنتا ہے کہ وہ بیوی کو محبت دینے والا ہو اور ہر طرف سے ایک طرح سے پروٹیکٹ کرنے والا ہو، اور جتنی بھی اس کے اوپر آنے والی تکلیفیں ان کا مداوا کرنے والا ہو، کیونکہ وہ اس شخص کے وعدے پر آ گئی ہے جو اس نے لوگوں کے سامنے اور اللہ کے سامنے کیا تھا کہ وہ اس عورت کے حقوق کی حفاظت کرے گا. پھر اسی طرح بیوی کے اوپر بھی کچھ ذمہ داریاں آتی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورت اس وقت تک ایمان کی حلاوت نہیں پا سکتی جب تک اپنے شوہر کا حق ادا نہیں کرتی. یعنی جب تک شوہر کو خوش نہیں کرتی، اس وقت تک ایمان کی مٹھاس بھی حاصل نہیں ہوگی. یعنی ایک ایمان کی مٹھاس حاصل ہوتی ہے نماز پڑھ کے، روزہ رکھ کے، اور اس طرح کے اچھے اچھے کام کر کے، اور ایک ایمان کی حلاوت اور مٹھاس حاصل ہوتی ہے شوہر کے حقوق کا خیال رکھ کے. پھر اسی طرح بہترین بیوی کی صفت یہ بتائی گئی کہ وہ اپنے شوہر کی ہم نوائی کرنے والی ہو، یعنی اس کی ہاں میں ہاں ملانے والی ہو، اس کی بات ماننے والی ہو، ہمدردی کرنے والی ہو، کیئرنگ ہو، اور اللہ سے ڈرنے والی ہو، اور معروف میں شوہر کی اطاعت کرنے والی ہو. کیونکہ جس حدیث میں یہ آتا ہے کہ وہ جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے، اس میں ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ جو عورت پانچ وقت کی نماز پڑھتی ہو، رمضان کے روزے رکھتی ہو، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرتی ہو، یعنی اپنے شوہر کے علاوہ کسی اور مرد کے ساتھ اس کے تعلقات نہ ہوں، اور اپنے شوہر کی اطاعت کرتی ہو، اس سے کہا جائے گا کہ جنت کے جس دروازے سے چاہو داخل ہو جاؤ. یعنی اس میں عورت کو خاص طور پر اپنے شرم و حیا کی حفاظت ضروری ہے، جیسے لباس کی، اپنی زیب و زینت کی، اپنی خوبصورتی کی. یہ سب کچھ شوہر کی امانت ہے، اسے شوہر کے علاوہ کسی اور کے لیے نہیں رکھنا چاہیے. پھر اسی طرح ایک اور روایت میں آتا ہے کہ حسین بن محسن کی پھپھی جو ہیں، وہ کسی کام سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی. تو آپ نے ان کا کام کرنے کے بعد پوچھا، کیا تم شادی شدہ ہو؟ انہوں نے عرض کیا، جی ہاں. تو آپ نے ان سے پوچھا کہ تمہارا اپنے شوہر کے ساتھ کیسا رویہ ہے، یعنی ان کا کتنا خیال رکھتی ہو؟ انہوں نے کہا کہ میں نے ان کی خدمت کرنے میں، اطاعت کرنے میں کبھی کسر نہیں چھوڑی، یعنی میں بہت خیال رکھتی ہوں، سوائے اس چیز کے جو میرے بس میں نہ ہو. یعنی کچھ چیزیں انسان کر سکتا ہے، کچھ چیزیں انسان اپنی صحت کی وجہ سے، مجبوری کی وجہ سے، مصروفیت کی وجہ سے بعض اوقات نہیں کر سکتا، لیکن وہ اندر ضد نہیں رکھتا، انٹینشنلی غلط کام نہیں کرتا. تو آپ نے فرمایا، دیکھ لو تمہارا اس کی نظر میں کیا مقام ہے، سوچ لو شوہر تمہارے بارے میں کیا رائے رکھتا ہے کہ میری بیوی کیسے ہے، کیونکہ وہی تمہاری جنت اور جہنم ہے. تو اس لیے جہاں شادی سے پہلے والدین کے نظر میں اپنا مقام دیکھنے کی ضرورت ہے کہ وہ ہمارے بارے میں کیا کہتے ہیں، اسی طرح شادی کے بعد شوہر کی نگاہ میں مقام اچھا رکھنا بھی ہماری ذمہ داریوں میں سے ہے. پھر اسی طرح ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ عرض کیا گیا کہ بہترین عورت کون ہے؟ فرمایا، وہ عورت جب اس کا شوہر اس کی طرف دیکھے تو اسے خوش کر دے. یہ خوشی کیسے ملے گی اس کو؟ کہ جب عورت جو ہے ہسبینڈ کے لیے اپنی زیب و زینت کرنے والی ہو، یعنی اس کی بیوٹی اس کے ہسبینڈ کے لیے. عام طور پر عورتیں گھر میں کام کاج میں مصروف رہتی ہیں، گندے مندے کپڑے پہن کے، لیکن جب بازار جانے لگتی ہیں تو سب میک اپ اور کپڑے اور ہر چیز کی خوبصورتی کس کے لیے؟ بازار کے مردوں کے لیے. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ خوبصورتی تو شوہر کے لیے تھی، اور اس بےچارے کو دیکھنے کے لیے تو وقت ہی نہیں ملتا، اور نہ اس کے لیے کوئی موقع ہے.
تو اس لیے عورت کو یہ حسن جس کے لیے اللہ نے بنایا اسی کے لیے رکھنا چاہیے. تو عورت بہترین ہو وہ اپنے شوہر کے لیے اب زیب و زینت کا اہتمام کرتی ہے. فرمایا کہ جب وہ اسے دیکھے تو خوش کر دے. شوہر کو خوش کرنے کے لیے اسمائل کو اپنا زندگی کا اصول بنا لے. جب وہ آپ کی طرف دیکھے اگر اندر کڑواہٹ بھی ہو تو اسمائل کر دے, تو اس سے کیا ہوگا, دوسرا خوش ہو جائے گا. جب کسی بات کا حکم دے تو اس کی اطاعت کرے. جان اور مال کے معاملے میں شوہر جس چیز کو ناپسند کرتا ہو اس میں اس کی مخالفت نہ کرے. یعنی مال اگر کسی خاص شخص کو دینا شوہر کو پسند نہ ہو تو عورت اپنا مال اس کو نہ دے. یعنی ویسے تو عورت کو اپنے مال میں حق ہے, چاہے صدقہ کرے کسی کو بھی دے, لیکن اگر شوہر کو پسند نہیں. بعض اوقات آپ دیکھیں گھروں میں جھگڑے کس لیے ہوتے, شوہر اس بات پہ ضد لگا لیتا ہے کہ تم اپنے ماں باپ کو کچھ نہیں دو گی, اور عورت سوچتی ہے کہ میں سب سے زیادہ اگر کسی کی خیر خواہی کرنے والی ہوں تو وہ میرے والدین ہیں, تو کیسے ہو سکتا کہ میں ان کے لیے اچھا نہ کروں. لیکن کچھ عرصے کے لیے خاموشی اختیار کر لیں, حتیٰ کہ شوہر کے دل میں آپ کے والدین کی عزت اور محبت آ جائے, تو پھر وہ خود بھی دینے والا ہو جائے گا. اصل میں یہ جو چھوٹی چھوٹی رکاوٹیں آتی ہیں نا, یہ شوہر ٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں کہ ہماری بیوی ہماری کتنا سنتی. ایسا نہیں ہوتا کہ انہیں آپ کے والدین سے کوئی چڑ ہوتی یا کوئی ضد ہوتی, لیکن وہ امتحان لے رہے ہوتے ہیں کہ ابھی بھی وہ ماں باپ سے زیادہ محبت کرتی یا ہم سے زیادہ محبت کرتی. تو شادی کے کچھ عرصے تک اتنی توجہ دیں اپنے سسرال کو, اپنے ہسبینڈ کو, کہ اس کو یقین آ جائے کہ آپ دنیا میں سب سے زیادہ اس کو چاہتے ہیں. جب یہ یقین آ جائے گا تو اس کے بعد وہ جب شوہر کا ٹرسٹ حاصل ہو جائے گا تو ہسبینڈ آپ سے زیادہ آپ کے ماں باپ کی کیئر کرے گا, آپ سے زیادہ آپ کے ماں باپ کی کیئر کرے. کیوں؟ اس لیے کہ اب وہ کرنا چاہتا ہے. یعنی وہ صرف یہ نہیں چاہتا کہ اس کی بیوی اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا کرے, وہ چاہتا ہے کہ وہ اچھا کرے تاکہ اس کا مقام سسرال کے اندر اچھا ہو. تو اس لیے ان حکمت کی باتوں کو تھوڑا سا ذہن میں رکھنا چاہیے. پھر اسی طرح شوہر اگر ناراض ہو جائے تو منانے میں پہل کرنی چاہیے, اور اس پہ یہ نہیں سوچنا چاہیے ہم ہی کیوں ہمیشہ پہلے منائیں, کیونکہ بعض لوگ اس کو اپنی انا کے خلاف سمجھتے ہیں کہ نہیں شوہر ہی منائے تو منائے. نہیں, اللہ کی خاطر آپ آگے بڑھ جائیں, کیونکہ جو سلام میں پہل کر لیتا ہے, جو صلح میں پہل کرے, کیونکہ یہ کوئی رشتہ ایسا نہیں جس میں ناراضگی نہ ہو. ہوگی, چھوٹی سی بات پہ بعض وقت ہو جاتی, لیکن جیسے صبح گھر سے نکلتے وقت اگر کوئی بات ایسی ہو گئی تو واپس آئے تو بلا دے اس بات کو, اچھی طرح ویلکم کرے, اس کو بھی یاد نہیں ہوگا صبح کیا ہوا. لیکن ہم جب موڈ آف کیے رکھتے ہیں, منہ موڑے رکھتے ہیں, تو وہ ٹریگر کرتے رہتے ہیں اس بیڈ فیلنگ کو, اس کو جانے نہیں دیتے. تو لیٹ اٹ گو, ختم کر دے, دھو ڈالے, صاف کر دے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ شکر گزاری یہ عورت کے لیے لازم ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کی اکثریت کو جب جہنم میں دیکھا تو پوچھا گیا کیوں, فرمایا کہ شوہروں کی ناشکری کرتی, تم میں سے ایک دنوں تک اپنے ماں باپ کے گھر بن بیاہ ہی بیٹھی رہتی, پھر اللہ اس کو شوہر دیتا ہے, پھر بچے دیتا ہے, سب کچھ دیتا ہے, تو اس کے بعد اگر کوئی بات اس کو شوہر کی بری لگے تو کہتی میں نے اس گھر میں کبھی کوئی خوشی دیکھی ہی نہیں. تو یہ کہنا ناشکری میں آتا ہے. ہمیں وہ ساری نعمتیں یاد رکھنی چاہیے جو ہمیں شوہروں کی طرف سے ملی ہیں, اور تھینک یو کہنا بھی چاہیے. کبھی تھینک یو کا نوٹ لکھ کے دینا چاہیے, کبھی اپنے جیسچر سے تھینک یو ظاہر کرنا چاہیے کہ ہم شکر گزار ہیں. اور اگر کچھ نہیں بھی مل رہا مرضی کا تو بھی اپنے آپ کو پازیٹو رکھے, شکر ادا کرتے رہیں, کیونکہ اس شکر کی وجہ سے اللہ آپ کو مزید نعمتیں بھی دے گا, اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں مقام بلند ہوتا رہے گا.